वज़ीर तालीम सकीनतुल ने आज जम्मू में मुनक़्क़दा नेशनल टेक्निकल कॉन्क्लेव से खिताब करते हुए तालीम को आलमी तब्दीली का सबसे ताकतवर हथियार करार दिया। उन्होंने कहा कि सेमी कंडक्टर टेक्नोलॉजी मुस्तक़बिल की बुनियाद है और जम्मू कश्मीर की इक़्तिसादी तरक्की में इसका किरदार कलीदी होगा। इस मौके पर उन्होंने प्रिज़म पोर्टल का इफ्तिताह और कॉलेज के नए कैंटीन ब्लॉक का संग बुनियाद रखा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और एमएलए हज़रत बल सलमान अली सागर ने कहा कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के हवाले से बीजेपी जम्मू कश्मीर के लोगों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करने की सियासत कर रही है, जिसे हम कभी नहीं होने देंगे। इस दौरान पीडीपी के तर्जुमान तजमुल इस्लाम ने मुनसिफ टीवी से बात करते हुए कहा कि कश्मीर में एनएलयू कायम किया जाएगा ताकि कश्मीरी बच्चों को दूसरी रियासतों में न जाना पड़े। हर बार मुद्दा चाहिए जम्मू कश्मीर को बांटने का। ये कभी स्टेट भी अलग बनाते हैं, कभी एक बार डिमांड की है इन लोगों ने ही लेह को अलग बनाई है यूटी, और आज आप तबाही देख रहे हैं लेह और करगिल की। आज भी वहाँ हर दिन एमएचए को बात करनी पड़ती है वहाँ के लीडर्स के साथ। ये बीजेपी की देन है। आज वो इन्होंने ये तबाही मचा रखी, अब जो वहाँ मिला वो यहाँ दीजिए, जो यहाँ नहीं मिला वहाँ दे दीजिए। तो ये क्योस, ये कन्फ्यूजन, ये परेशानी जो बीजेपी की देन हमको है, ये इसका खमियाजा आम आदमी भुगत रहा है। तो जहाँ तक पर्टिकुलरली नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का ताल्लुक है, वो से हमने कहा है अप्रोप्रिएट टाइम पे फाइनल डिसीजन लिया जाएगा। माजी में जाना पड़ेगा। जब एम्स बनने थे तो महबूबा मुफ्ती साहिबा ने एम्स कश्मीर को, मुफ्ती साहब को ने एम्स कश्मीर को दिया, फिर जम्मू को दिया। इसी तरह से जब जब डेवलपमेंट की बात आई तो रेशू बड़ा बेहतर होता था। लेकिन लॉ यूनिवर्सिटी के लिए जिस तरह से ये लोग एक रीजन दूसरे रीजन को लड़वाने की कोशिश करते हैं, ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल सरकार के साथ खड़े हैं कि कश्मीर में लॉ यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, कश्मीर के उस जगह को मुंतखब किया जाना चाहिए जहां पर जो बच्चों का दाखिला होगा वो आसानी से होगा। यौम जमहूरिया की मुनासिबत से सरहदी ज़िला कुपवाड़ा में सिक्योरिटी के इंतजामात को मज़ीद सख्त कर दिया गया। एसएसपी कुपवाड़ा ताहिर गिलानी की हिदायत पर कुपवाड़ा पुलिस ने ज़िला भर में चौकसी में इजाफा करते हुए रात के गश्त और पुलिस पेट्रोलिंग में इजाफा कर दिया है। सिक्योरिटी इंतजामात के तहत पुलिस पार्टियों को हाई अलर्ट पर रखा गया, जबकि हसास और अहम मकामात पर खुसूसी नाके कायम किए गए। इसके अलावा ज़िला भर में दिन रात गश्त जारी है। आने वाली 26 जनवरी को लेकर जिस तरह से आप देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस की जानिब से मुकम्मल तैयारी। अगर जिला कुपवाड़ा की बात करें तो ये सरहदी जिला कुपवाड़ा का इलाका है और यहाँ पर अगर ये कहें कि एक बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है। आज एसएसपी कुपवाड़ा ताहिर गिलानी की हिदायत पर पुलिस की जानिब से हर इलाके में पहरे लगाए गए हैं। इन पहरों के जरिए पुलिस की पूरी टीमें यहाँ पर मौजूद है और यहाँ हर तहसील सतह पर इस वक्त चेकिंग और नाके चल रहे हैं। रात के 11:30 बज चुके हैं और सख्त हिफाजत इंतजाम के साथ साथ यहाँ पर हमारे एसओजी एहलकार खड़े हैं और जम्मू कश्मीर पुलिस की पूरी टीमें यहाँ पर इस वक्त मौजूद है। अगर कालपोरा की बात करें, कुपवाड़ा की बात करें, केरन टंगडार की बात करें, बसिल की बात करें, तो पुलिस की जानिब से हर इलाके में नाके लगाए जा रहे हैं और वही तमाम गाड़ियों की चेकिंग भी की जा रही है और उसके साथ साथ यहाँ पर लोगों की आइडेंटिटी को चेक भी किया जाता है। पर जिस तरह से यहाँ पर इस वक्त नाके चल रहे हैं पूरे जिले में और यहाँ हिफाजती इंतजाम का जायजा लिया जा रहा है और आगे जो आने वाला 26 जनवरी है बिल्कुल उसके हवाले से यहाँ पर जो हिफाजती इंतजाम वो मुकम्मल किए जा चुके हैं और सूरत हाल का बाज़ाब्ता जायजा लिया जा रहा है। पुलिस टीम है यहाँ पर खड़ी है, इसलिए यहाँ पर जम्मू कश्मीर पुलिस का हर एहलकार तैनात किया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर एसओजी के एहलकारों को भी खड़ा किया जाता है ताकि वो बारीकबीनी से हर चीज का, हर पहलू का नजर रखें और ताकि किसी भी खतरे के साथ ये लड़ा जा सके और खतरे को टाल दिया जाए। डीपीएल राजौरी में यौम जमहूरिया की तकरीबात ज़ोरों शोर से जारी हैं, जहां मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा, एनसीसी कैडेट्स और दीगर सरगर्मियां मार्च पास्ट रिहर्सल में हिस्सा ले रहे हैं और बड़े जोश व खरोश के साथ मश्क कर रहे हैं। सीनियर कांग्रेस लीडर जीएम सरूरी ने जम्मू में पार्टी के एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि बिजली की बंदिश और बेरोजगारी ने आम लोगों की कमर तोड़ दी। उन्होंने कहा कि हमारी रियासत हमारा हक मुहिम जम्मू कश्मीर के लोगों के इज्तिमाई जज्बात की अक्कासी करती है। जो राहुल जी ने एक पूरे मुल्क में एक प्रोग्राम रखा है, जो इन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने एक बिल लाया और वो बिल रात के 2:30 बजे पास किया। बड़े अफसोस की बात, मेरी जिंदगी में कभी नहीं देखा कि पार्लियामेंट में बिल आए और 2 घंटों में उस पर डिस्कस हो जाए
اور اس کے بعد رات کے 2:30 بجے وہ بل پاس ہو. یہ تو میں کہتا ہوں شرم کی بات ہے، شرم کی بات ہے. اور اس کے بعد انہوں نے مہاتما گاندھی فادر آف نیشن، بابو جی جنہوں نے ملک کو آزاد کیا، جنہوں نے اپنی قربانی اس ملک کی اکھنڈتا اور ایکتا کو دی، پورا ملک، پورا دیش اور پورا ورلڈ جو ہے مہاتما گاندھی کو مانتا ہے، اس کی نیتیوں میں چلتا ہے، اس کی کارکردگی اور اس کی سیاست اور اس کے تجربے کو استعمال کرنا چاہتا ہے. اور ہمارے پی ڈی پی کے چیف ترجمان ڈاکٹر مرزا محبوب بیگ نے کہا کہ جمہوریت اسی وقت مضبوط ہوتی ہے جب حکومت سے سخت سوالات پوچھے جائیں اور عوامی مسائل کو مؤثر انداز میں اجاگر کیا جائے. یوتھ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اپوزیشن عوام کی آواز ہے جبکہ حکومت کا کام عملی اقدامات کرنا ہے. بیکاری، بے روزگاری یا جو ویکنسیز ہے، ویکنسیز تو بڑھتی جا رہی ہیں کیونکہ روز ملازموں کو نکالا جا رہا ہے، بے دخل کیا جا رہا ہے، اس میں ویکنسیز اور بھی بڑھ رہی ہے. عمر صاحب ان ویکنسیز کا ایڈورٹائز کر کے میرٹ پہ یہاں کے بیکار بے روزگار نوجوانوں کو روزگار دلائیے، تب ہم آپ کی بات مانیں گے. آپ کے پاس اختیارات ہے، ان کا آپ بھرپور استعمال کر کے یہاں کے نوجوانوں کی بحث. سویلائزڈ ورلڈ کی وہ بات کر رہے ہیں، کون سا سویلائزڈ ورلڈ؟ اگر امریکہ کو پروٹیسٹرز سے ہمدردی ہے جو ایران میں پروٹیسٹ کرتے ہیں، جو جینوسائیڈ، جو نسل کشی اسرائیل نے اور امریکہ کی مدد سے، ایکٹیو سپورٹ سے غازہ میں کے بچوں کو کے تنکے اڑا دیے، بیبی فوڈ ان کا بند کرا دیا، وہ ہیومن رائٹس وائلیشن ان کو نظر نہیں آتی، مگر ان کو نظر آتی ہے ایران کی ہیومن رائٹس وائلیشن. رامبن کے ضلع ہیڈ کوارٹر میں فوج کی طرف سے سابق فوجیوں کے ساتھ ایک میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس کے تحت سابق فوجیوں اور ان کے اہل خانہ کے لیے کئی فلاحی پروگرام منعقد کیے گئے. ویٹرنز ڈے منانے کے لیے مختلف سرگرمیوں کے حصے کے طور پر ہندوستانی فوج کی ڈیلٹا فورس نے رامبن میں ایک میٹنگ کا اہتمام کیا، جس میں ضلع کے سابق فوجیوں کی فلاح بہبود پر توجہ مرکوز کی گئی. فوجیوں کے درمیان قریبی تعلق کا اعادہ کرتے ہوئے ان کی فلاح بہبود کے لیے سول انتظامیہ کی کوششوں کو اجاگر کیا گیا. میٹنگ کے دوران میجر جنرل اے پی ایس بال جی او سی ڈیلٹا فورس نے سابق فوجیوں سے بات چیت کی. سابق فوجیوں کو دوبارہ جوڑنے ایک پلیٹ فارم فراہم کرنے کے لیے مختلف فلاحی اور خدماتی اسٹالز لگائے گئے تھے. اور یہ دن، آج کا دن اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو ان کی سیوائیں ہیں ان کو ہم یاد رکھ سکیں اور ہم اپنی ذمہ داری کا احساس خود بھی کر سکیں کہ جنہوں نے ہمارے دیش کے لیے سیوا کی ہے، اپنا جان کا بلیدان دیا ہے، تا عمر وردی پہن کر اپنی ذمہ داری کے ساتھ دیش کی سیوا کی ہے. جو بھی ہماری ذمہ داریاں ہیں ان کے پرتی ہم ان کو پورا کر سکیں. اور اس لیے ہم ایک دن فارملی اکٹھے ہوتے ہیں، بیکاز ویسے تو ہم ایک دوسرے کو ملتے رہتے ہیں، لیکن جب ایک فارمل طریقے سے سال میں ایک بار مل کر چیزیں ڈاکومنٹ کی جائیں، ان کا فیڈ بیک دیا جائے اور ان کا جائزہ لیا جائے کہ ہم پچھلے سال. خیبر سیمنٹ نے پروجیکٹ نشاط کے کامیاب آغاز کے ساتھ ڈیجیٹل تبدیلی کے ایک نئے دور کا آغاز کیا ہے، جس کے تحت کمپنی کے تمام آپریشنز اب جدید ترین سسٹم پر منتقل ہو گئے ہیں. اس سلسلے میں سری نگر میں منعقدہ ایک تقریب کے دوران خیبر سیمنٹ کے ڈائریکٹر کارپوریٹ اسٹریٹجی عمر ترمبو نے کہا کہ اس عالمی معیار کے پلیٹ فارم کو اپنا کر ہم مستقبل کی تمام ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جموں کشمیر میں ایک نیا معیار قائم کر رہے ہیں. اس سنگ میل کو اہم قرار دیتے ہوئے ہیڈ کمرشل لیگل اینڈ ریگولیٹری افیئرز منظور احمد میر نے کہا کہ ہم بکھرے ہوئے طریقوں کو ایک متحدہ ڈیٹا پر مبنی نظام سے بدل رہے ہیں. خیبر سیمنٹ کے چیف اکاؤنٹس پروشوتم سنگھ نے اپنے خطاب میں اس بات پر زور دیا کہ یہ فریم ورک اب ہر اسٹریٹجک فیصلے کو حقیقی وقت میں بصیرت فراہم کرے گا، جس سے خیبر سیمنٹ علاقائی صنعتی جدیدیت میں ایک رہنما بن جائے گا. We at Khyber Industries have implemented SAP S/4HANA into our systems. This is one of a kind technology which is implemented in the valley for the first time. Make Project Nishat a resounding success. The system is live. Thank you all. سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر رشید پنڈت نے کہا کہ آنے والا بجٹ عوام دوست ہونا چاہیے اور لوگوں کو درپیش اہم مسائل کا حل فراہم کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی سے عوام کو ریلیف کی اشد ضرورت ہے.
کہ جہاں تک بجلی کا سوال ہے، افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے یہ کہ اسمارٹ میٹرز لگ رہے ہیں سارے پہاڑی علاقوں میں، گجر علاقوں میں، فار فلنگ ایریاز میں اور میدانی علاقوں میں بھی، جو نہیں ہونا چاہیے تھا. اور جہاں تک بجلی کا فیس جو ہے اضافہ جو ہوتا ہے اور اچانک اضافہ ہو رہا ہے، آج میں سن رہا ہوں کہ جس کو بل آتی تھی 800 400 1200، آج اس کو 1500 1800 2100 تک پہنچ گئی. یہ بہت افسوس کا مقام ہے. سرکار کو اور بجلی محکمے کو اس پر دوبارہ سوچنا چاہیے، اور سرکار بنی ہے عوام کو، غریبوں کو ریلیف دینے کے لیے، اور سرکار کو ریلیف دینے. بی جے پی نے اننت ناگ کے ڈاک بنگلے میں ایک پروگرام کا انعقاد کیا جس میں پارٹی لیڈروں اور مقامی لوگوں نے شرکت کی. بی جے پی کے سینئر لیڈر رفیق احمد وانی نے مساجد اور اماموں کی پروفائل بنانے کے اقدام کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدامات سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر ضروری ہیں. انہوں نے نیشنل کانفرنس پر عوامی وعدوں کی تکمیل میں ناکامی کا الزام عائد کیا اور بی جے پی کی شفاف حکمرانی اور ترقی کے عزم کا اعادہ کیا. ابھی تک 1.5 سال گزر چکا ہے. لوگوں نے جس وشواس کو، جس بھروسے کو مینڈیٹ دیا تھا، وہ این سی سرکار اس میں ٹوٹلی فیل ہو چکی ہے. اور اس لیے ہم بالکل تب تک اسی طریقے سے این سی کے خلاف پروٹیسٹ کریں گے جب تک ان لوگوں کو اپنا حق نہیں ملے گا جو ان کے ساتھ وعدے کیے گئے. اگر وہ پورا نہیں ہوں گے تو ہم این سی کے خلاف بالکل سڑکوں، گلیوں، کوچوں میں ہر جگہ پہ ہم پروٹیسٹ